करते हैं तो ऑटोमेटिकली जो है हम गुनाह से बच जाते हैं। देखिए आप घर में गए, अगर किसी का इंतकाल हो गया तो एक किस्म का खौफ आ जाता, अरे हमारे वालिद साहब है, वालिदा है, दोस्त है, अहबाब है, सहेली है, दोस्त है, तो एक किस्म का खौफ आता कि मेरे को भी जाना है। मैं अपने पैरों से चल के आया था लेकिन खाने पे जाना है, मैं अपने हाथों से गुस्ल करता था लेकिन कोई और गुस्ल कराएगा, मुझे जो है लोग खोलेंगे खबर, उसको दफना देंगे, तो मैं इतना लाचार और बेबस हो जाएगा। जब इतना लाचार और बेबस हो जाएगा तो फिर कहेगा गमन, कहेगा गुरूर, कहेगा हुस्न, कहेगा मान, मुझे आपको जो मरना है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़ातुल मौत। तो हमको जो है सबसे अहम बात जो है कि कुरान इसलिए पढ़ना है कि कुरान में जो है जिंदगी के सारे कानून और ज़ाब्ते हैं। मैं जो है मस्जिद के अंदर गया तो एक करीब 3.5 फीट की तस्वीर वहां पर नजर आ रही, 3.5 फीट की, ऐसा उठाने लगा कमर तक लगी तस्वीर। उसके अंदर में बच्चे रोटियां खेलते ना, उतने वो बन के उठा के देखा वजन है वो, तो मैं पूछा क्या है, तो नहीं भाई वो बड़ी तस्वीर हो तो सवाब ज्यादा मिलता पड़ेगा। जो शख्स था मैं उससे पूछा कि आप कुरान पढ़े, तो बोला नहीं पढ़े, तो मैं समझ गया कि उसका अकेला तस्वीर पे कुरान नहीं पढ़ने से इबादत नहीं समझता कि इतनी 3-4 फीट की तस्वीर में पढ़ा दो वो सवाब मिलता, क्योंकि कुरान नहीं पढ़ा। अब एक मस्जिद में गया मैं तो एक शख्स बैठे हुए माटी जाके बैठे हुए हैं, उनकी दाढ़ी जो है नीचे लग रही, कहाँ लग रही, सब में नीचे जाने मास्क लग रही, देखने डर लगा। अब मेरे को पूछा कि भाई आप कुरान पढ़ेगा, तो सुना मैं पढ़ा, तर्जुमे से नहीं पढ़ा, तो कॉन्सेप्ट बन जाता है इबादत के मामले में, एक अजीब कॉन्सेप्ट बन जाता। इबादत क्या है, हुक्म क्या है, जन्नत दोज़ख क्या है, नहीं मालूम होता। हम सब बड़ों को देखते हुए आए, बस हम वही अमल करते। तो इबादत का ये इस्लाम का सही कॉन्सेप्ट कुरान पढ़ने से आता, और कुरान सिर्फ अरबी पढ़ने से नहीं आता। हम अरबी जबान नहीं जानते, अगर जाने तो बहुत मजा आता, अच्छी बात है, लेकिन हम जो भी जबान जानते हैं, उर्दू है, तेलुगु है, अंग्रेजी है, उस जबान में हम कुरान को पढ़े, समझे, तफासिर हैं, उसको पढ़ने से हमारे चेंजेस आते, नहीं तो नहीं होता। तो कुरान का महीना है, अच्छा कुरान का महीना है बोले तो इससे पहले की किताबें कब नाज़िल हुई? 4 किताबें हैं हमारी अहम किताबें, और एक है इब्राहिम का सहीफा का जिक्र है, सहीफे इब्राहिम। तो मुस्नद अहमद में एक हदीस है जिसमें प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रमजान जो बाबरकत महीना है ना, तो खाली कुरान के लिए नहीं, बल्कि सहीफे इब्राहिम पहले रमजान के दिन नाज़िल हुई। सहीफे इब्राहिम पहले दिन, यानी पहले जो रमजान का दिन था उस रात यानी उस दिन नाज़िल हुई सहीफे इब्राहिम। तौरात जो मूसा अलैहिस्सलाम पर नाज़िल हुई वो 6 रमजान को नाज़िल हुई, तौरात 6 रमजान को नाज़िल हुई। ज़बूर जो दाऊद अलैहिस्सलाम पे नाज़िल हुई वो 18 रमजान के दिन नाज़िल हुई, और इंजील जो ईसा अलैहिस्सलाम पर नाज़िल हुई वो 13 रमजान के दिन नाज़िल हुई, और कुरान जो है 24 या 27 रमजान के दिन नाज़िल हुई। तो रमजान जो है एक ऐसा पैकेज है जिसमें खास तरह मुकम्मल जितने भी जो है किताबें हो या सहीफे हो उस वक्त उसी महीने में नाज़िल किया। तो कितना अहम महीना हमारे और आपके सामने आने वाला है, इसको हम समझने की जरूरत है। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह की तरफ से तुम्हारे पास एक नूर और खुली हुई किताब आ चुकी है, तुम्हारे पास एक नूर यानी रोशनी और खुली किताब आ चुकी है, यानी जो है किताब जो है आपको हक और बातिल में फर्क, फुरकान कहा गया किताब को, हक और बातिल में फर्क बताने वाली, शिर्क और बिदात खुराफात में फर्क बताने वाली, तौहीद क्या है, शिर्क क्या है, हक क्या है, बातिल क्या है, सच क्या है, झूठ क्या है, सीधा रास्ता कौन सा है, बाया रास्ता कौन सा है, जन्नत का रास्ता कौन सा है, जहन्नम का रास्ता कौन सा है, कौन से रास्ते पे चल के मैं कामयाब हो सकता या हो सकती, वो रास्ता क्या है, और कौन से रास्ते पे शैतान चलाना चाह रहा, वो अल्लाह के कलाम में है। तो अल्लाह के कलाम को और अल्लाह के रसूल की सीरत को हम अगर ठान लेंगे तो हमारी पूरी जिंदगी, रमजान की पूरी जिंदगी कामयाब हो जाएगी। उसके बाद है रोजे के बारे में मैं आपके सामने पहले भी रखा हूं कि रोजे के बारे में अल्लाह ने फरमाया कि अब आप समझिए कि अल्लाह ने फरमाया कि एक शख्स खातून हो या फिर कोई भी हो जानबूझकर अगर रोजा छोड़ते हैं, जानबूझकर, कोई रीजन ही नहीं है, वजह पे तो अल्लाह ताला बड़े सफर पे है, कुछ रीजन से, खवातीन के कुछ रीजन से अगर है तो अल्लाह ताला क्या करे, बाद में है लोग बोले 80 साल के बूढ़े हो गए, 80-90 साल के हो गए, तो अल्लाह ताला बोले तो तुम जो है फिदिया देके बच सकते, कुछ रीजन ही नहीं है, बल्कि मैं अच्छा हूँ, सेहतमंद हूँ, छोटा सा रीजन है, भाई मैं कारोबार करना होता, भाई मेहनत बहुत करता हूँ, मैं नहीं रहता रोजा, मेरा हार्ड काम है, मैं नहीं रह सकता रोजा, नहीं मेरे को थोड़ा डाइजेशन प्रॉब्लम है,
زندگی بھی روزے رہے تو یہ روزے کا بدل نہیں ہو سکتا. اب اندازہ لگا لیجیے آپ ساری زندگی، یعنی اگر اس کو 1000 سال کی عمر ہمارے ملے اور 1000 سال وہ دن رات روزہ رہے دن، تو بھی وہ جو ہے وہ ایک روزہ جو چھوڑا گا اس کا بدل نہیں ہے. تو ہم روزہ کیسا چھوڑ سکتے ہو؟ اتنا امپورٹنٹ روزہ ہے. تو یہ بہت اہم بات ہے. پھر روزہ جو ہے اس نے فرمایا کہ روزہ جو ہے ڈھال ہے. ڈھال یعنی ایک جنگ میں جب سپاہی میدان میں اترتا ہے تو دو اس کے پاس ہتھیار رہتے ہیں، دو قسم کے ہتھیار اس کے پاس ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے مارنے کا ہتھیار، ایک ہے بچنے کا ہتھیار. تو اللہ اس نے فرمایا کہ ڈھال یعنی جو آپ پہ شیطان وار کرے گا، جو بھی آپ کے اوپر شرک کا وار کرے گا، کفر کا وار کرے گا، یا آپ کے ذہن و گمان میں غلط خیالات لائے گا، وہ سب سے ڈالے گا. آپ کا روزہ جو ہے آپ فوری ہٹ جائے گا. روزے میں چھوٹا بچہ بھی پانی نہیں پیتا. کیوں؟ اللہ میں دیکھ رہے کوئی بھی نہیں ہے. اتنے ہال میں اکیلا ہوں، پی سکتا ہوں پانی، نہیں پیو. کیوں؟ اللہ کیا دیکھ رہا. گناہ کر سکتا ہوں میں، موبائل پر آپ برے خراب ویڈیو آئے میں دیکھ سکتا ہوں، میں اللہ میں دیکھ رہا. کہ اللہ کیا دیکھ رہا، اللہ کیا دیکھ رہا جو کانسیپٹ ہے وہ ڈھال ہے ہمارے روزے کے لیے. تو اللہ کے روزے میں رمضان میں نہیں، ہمیشہ دیکھتا، ہمیشہ اللہ کی نظر ہے. اللہ کی نظر کیسی ہے؟ پیارے رسول نے فرمایا کہ عجیب رات کے اندر کالے پہاڑ پر کالی چونٹی جب چلتی ہے تو اللہ اس کو دیکھتا ہے. چلنے کو نہیں، اس کے چلنے کی آہٹ کو بھی وہ سنتا ہے. وہ آہٹ کو نہیں بلکہ اگر وہ مانگتی ہے اللہ میں رزق کی ضرورت ہے تو رزق کا بھی انتظام کرتا ہے عجیب رات کے اندر. تو میرا اور آپ کا رب ایسا ہے. ہمارا کو ضرورت نہیں ہے ہمارے رب کو چھوڑ کے کسی اور سے ہم کو مانگنے کی ضرورت نہیں ہے. ہمارا رب ہمارا قریب ہے، شہر کے قریب ہے. میں جو سوچتا ہوں، جو ارادہ کرتا ہوں، اس سے بھی وہ واقف ہے. مجھے ضرورت نہیں ہے کسی اور کے گھر پہ جانے کی. تو بہت اہم یہ چیز ہے. آخری بات یہ ہے کہ یہ ماہ نہیں صرف عبادت کا پیام، یہ ماہ نہیں صرف عبادت کا پیام، یہ دل کی اسلام اور رحمت کا نظام. تو دوستوں آخری بھی یہ بات ہے، تقریر کے اختتام میں بات کرتا ہوں کہ جتنا ہو سکے خواتین ہوں یا مرد حضرات اپنی ذات پر فوکس کریں. میری تربیت، میں گناہ سے کیسا بچ سکتا ہوں یا بچ سکتی، میں اللہ کے قریب کیسا ہوں. میں دیکھ رہا ہوں، میں اپنے آپ کو نہیں دیکھ رہا ہوں، اس کو دیکھ رہا ہوں. ارے وہ تراویح پڑھ رہے کہ نہیں پڑھ رہے، انہوں روزہ رہ رہے کہ نہیں رہ رہے، انہوں کیا کر رہے، انہوں نماز نہیں جا رہے، انہوں قرآن پڑھ رہے. دوسروں کو مت دیکھیں، ہم اپنی تربیت کریں. ہر شخص اپنے آپ کا جائزہ لے. جب پیسے کی بات آتی تو میں اپنے آپ کو دیکھتا ہوں، عزت کی بات ہے تو میں اپنے آپ کو دیکھتا ہوں، جائیداد کی بات ہے میں اپنے آپ کو دیکھتا ہوں. میں جب رمضان آ جاتا تو میں دوسروں کو نظر رکھتا ہوں، کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں، کر رہے ہیں. ارے وہ اپنی تربیت کریں، اپنے آپ کا پہلے جائزہ لیں، اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں. لوگوں کو ٹوہ میں نہ لگیں، تجسس نہ کریں، کون کیا کر رہے، کیوں کر رہے، وہ مت دیکھیے. آپ اصلاح کیجیے لیکن آپ ان کے اوپر زیادہ فوکس مت کیجیے، اپنی ذات پر فوکس کیجیے. پھر جو ہے فرائض کی پابندی کیجیے. کوئی شخص نوافل کی پابندی نہیں کرتا تو اس کو پکڑ کے ارے بھی نفل پر نقو بٹھاؤ زبردستی، اس کی کئی چیزیں ہوتی ہیں. اور ایک چیز جو ہے اکثر علماء کرام جو ہے تحاریم میں نہیں بولتے. دیکھیے اسلام کے اندر آج جو ہے اسلام جو صحیح طریقے سے نہیں پھیل رہا اور اخلاق ہمارے نظر نہیں آ رہی. اس کی ایک قسم کیا ہے، افراد اور تفریح ان مینج ہوگا. کوئی ایک چیز میں چلے جائے، دین کو تو پورے دن ملتا، دنیا میں تو دنیا کا نہیں، بیلنس ہونا چاہیے. یعنی ایک سچا مومن وہ ہے روزہ سحری کرا، اچھی نیت کر کے روزہ رہا. اپنی جاب ہے، وہ اگر دکان کھولنا ہے یا ڈاکٹر ہے یا انجینئر ہے یا جو بھی انہیں اپنا ٹیچر ہے، وہ اپنی جاب اچھی طریقے سے ایمانداری سے کرے. تاجر ہے تو پوری محنت کرے، اچھی طریقے سے جو ہے تجارت کرے، اپنا وقت لگائے. 8 گھنٹے 10 گھنٹے جو بھی وہ تجارت کرتا ہے اس میں زیادہ سے زیادہ کمانے کی کوشش کرے. یہ خود عبادت ہے. حلال طریقے سے میں بزنس کرنا خود عبادت ہے. اکثر ہم دیکھتے کہ رمضان میں عبادت کرو، یہ کرو، اتنا زیادہ بول دیتے کہ اس کو ٹائم ہی نہیں ملتا. یعنی 15 گھنٹے انہیں پڑھتے تھے نا. اس کے بعد یہ ہوتا کہ کماؤ آپ، یعنی اللہ کے نام میں خرچ کرو. ارے بھائی میں کمایا نہیں تو خرچ کیسے کروں گا. تو بیلنس ہونا چاہیے. میں اپنا کاروبار یا اپنا بزنس اچھی طریقے سے میں چلانا چاہیے. پورا فوکس دکان پہ ہوں. میں ٹیچر ہوں تو اچھا ٹیچر بنوں، ڈاکٹر ہوں تو اچھا ڈاکٹر، پیشنٹ کا جو ہے صحیح علاج کروں، انجینئر ہے تو میں اچھے بلڈنگ بناؤں، جو کام ہے میرا میں کروں. اپنی جاب، اپنا ہنر بہترین انداز میں پیش کروں. رمضان کے مہینے میں دل لگا کر کروں اور خوب پیسہ کماؤں. پیسہ کمانا بری بات نہیں ہے. حلال طریقے سے میں کروڑپتی بھی بن سکتا ہوں، عثمان غنی جیسا بھی بن سکتا ہوں، ابو بکر صدیق جیسا بھی بن سکتا ہوں. پیسہ کما کر پیسہ جو مضبوط ہے، اسلام کی ریڑھ کی ہڈی ہے، جیسا بیک بون ہوتا ہے نا، یعنی ہڈی ویسا
کمانے